رحیم، میرے پیارے بہن بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے تمام عمل پسند آ رہے ہوں گے اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کو رزق کا عمل بتانے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے، بہت پیارا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں رزق کی دولت آتی رہے، یا آپ کسی دکان پر ہو، کسی جگہ پر ہو، چاہے اپنے آفس میں ہو، کہیں پر بھی ہو، آپ اگر علیحدہ کمرہ ہے وہاں پر بھی، جہاں پر بھی آپ ہو، کھڑے ہو جاؤ اور اپنے گھر کے اور جہاں آپ کی دکان ہے یا کوئی کام ہے وہاں پر، چاروں کونوں پر آپ نے یا رزاق کو پڑھ کر، یا تو پانی پہ دم کر لیں یا پھر ویسے ہی پھونک مار لیں، اپنے چاروں کونوں پر، گھر کے، دکان کے، کسی بھی جگہ کے، جہاں پہ رزق بڑھانا چاہتے ہیں، پھونک مار دیں۔ انشاءاللہ یہ عمل روزانہ کیا کریں، یقین مانیں کہ اللہ پاک آپ کے اوپر رزق کے دروازے کھول دیں گے اور آپ اتنا رزق آپ کو آئے گا کہ آپ کو خود بھی نہیں پتا ہوگا۔ اللہ پاک انسان کے دل کو، اللہ پاک انسان کے عمل کو، اللہ پاک انسان کی ہر چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میرا بندہ کیا مانگ رہا ہے، کیسے مانگ رہا ہے، اس کے مانگنے کا کیا طریقہ ہے۔ یقین مانے کسی بھی لمحے اللہ کو وہ طریقہ پسند آ جائے تو یقین مانے کہ اس کی تو پوری زندگی سمجھ جائے گی۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، بہت نایاب تحفہ ہے رزق کا، ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔